أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. ان کے دلوں میں بیماری ہے تو اللہ نے ان کی بیماری کو بڑھا دیا ہے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو کہتے ہیں کہ ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں. درحقیقت وہی فساد کرنے والے ہیں لیکن انہیں احساس نہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ جیسا کہ لوگ ایمان لائے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے جیسے احمق ایمان لائے ہیں. اور جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. اور جب اپنے شیطانوں کے ساتھ اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو صرف مذاق کرتے ہیں. اللہ يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. خادی ان کا مذاق الفاتا ہے اور ان کو ان کی سرکشی میں اندھا کر دیتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے لیکن ان کی تجارت نے انہیں کوئی فائدہ نہیں دیا اور نہ ہی وہ ہدایت یافتہ ہے. ان کی مثال اس شخص کی سی ہے جس نے آگ بھڑکائی لیکن جب اس نے اس کے چاروں طرف روشن کر دیا تو اللہ نے ان کا نور چھین لیا اور انہیں دیکھے بغیر تاریکی میں چھوڑ دیا. صم بکم عمی فہم لا یرجعون. او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. بہرے، گنگے اور اندھے واپس نہیں آتے. آسمان سے بارش کے قطرے کی طرح جس میں اندھیرا، گرج اور بجلی ہے، وہ کڑک سے اپنے کانوں میں انگلیاں ڈالتے ہیں، گرج سے بچو اور اللہ تمہیں کافروں سے گھیرے ہوئے ہے.